बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हसन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, जिन्होंने तकरीबन 4-5 माह से पाकिस्तान के तमाम ही जो बड़े और छोटे शहर हैं वहाँ पर जलसे रखे हुए थे, वो इख्तिताम पजीर हो गए हैं और गुजरांवाला में उन्होंने आखिरी जलसा किया है इस सीरीज़ का, जिसको वो हकीकी आज़ादी की तहरीक कह रहे हैं। अब ये जो तहरीक थी जो 4-5 माह से जारी थी, इसका एंड क्या हुआ और आखिर में वो कहते हैं ना निकला क्या, वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ये जान लें कि जो जलसा था, इसमें कोई शक नहीं है कि बड़ी तादाद में लोग आए, और जिस तरह से पहले हमने फैसलाबाद, पेशावर और जो मुख्तलिफ़ शहर हैं, चिश्तियाँ, जहाँ जहाँ पर इमरान खान गए हैं, जहाँ पर उन्होंने लोगों को जमा किया, इकट्ठा किया, इसमें कोई शक नहीं है कि लोग रिस्पॉन्ड करते हैं, आते हैं, उनको सुनते हैं, उनको देखते हैं। उसके जो भी रीज़न्स हैं, ज़ाहिर है वो एक अलग बात है, लेकिन लोग निकलते हैं, लोग आते हैं। अब जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि ख़ान साहब जो हैं वो इन तमाम लोगों को इकट्ठा तो कर रहे हैं, लेकिन वो उनको मैसेज क्या दे रहे हैं, उनको लेके कहाँ जाना चाह रहे हैं, वो उनसे करवाना क्या चाह रहे हैं। अगर वो ये कह रहे हैं कि जी मैं हकीकी आज़ादी दिलवाना चाह रहा हूँ, तो आज जो गुजरांवाला में जलसा हुआ है वहाँ पर सब इंतज़ार कर रहे थे, मैं भी इंतज़ार कर रहा था। मैं आज ज़रा बिज़ी था और कहीं मौजूद था, कुछ पर्सनल जिसे कहते हैं एंगेजमेंट्स थी, तो मैं ज़्यादा देख नहीं सका। तो थोड़ी देर पहले मैंने बैठ के उनका पूरा जलसा जो है वो सोशल मीडिया पे सुना, देखा, और कुछ और भी जो सहाफ़ी हमारे दोस्त हैं अहबाब में, उनसे बात की, उनसे पूछा कि कहीं मैंने कुछ मिस कर दिया हो। तो आज क्या लाए अमल दिया है खान साहब ने आइंदा का, बताया क्या उन्होंने। तो जो मुझे अंदाज़ा हुआ देख के, उसकी कुछ मिसाल ऐसे है, आपने जिस तरह से यूट्यूब पे वीडियोस होती हैं, जैसे मैं अब ये वीडियो आपको जो है वो बना के दे रहा हूँ, तो इस वीडियो में आपने देखा अक्सर लोग यूट्यूब पे क्या करते हैं कि जी जैसे ही वो स्टार्ट करेंगे कहेंगे जी हमारा चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, और फिर कहते हैं कि जी जो ये वाली बात है ये मैं आपको ना आखिर में बताऊंगा इस वीडियो के, तो आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। ठीक है, ये एक मैसेज होता है आमतौर पे, आपने देखा ही है, जो भी आप जब यूट्यूब पे वीडियो खोलते हैं तो हीले बहाने से लोग आपको ये मैसेज दे देते हैं। उसकी वजह ये होती है कि ज़ाहिर है आपने पूरी वीडियो देखनी है, जब आप पूरी वीडियो देखेंगे तो एंड में आपको जो है वो, जब आप जो भी पैगाम है, मैसेज है, वो मिल जाएगा। उस बहाने कम से कम आप पूरी वीडियो देख लेंगे, उसके व्यूज़ आ जाएंगे, ज़ाहिर है उसमें इश्तिहार चलता है, उससे अर्निंग होती है। तो खान साहब का जो मुझे लग रहा है ना, वो हर जलसे से पहले वो इसी तरह का कोई ना कोई ऐलान करते रहे। पेशावर जलसे से ख़ास तौर पे उन्होंने जो उससे पहले ऐलान किया कि जी मैं बताऊंगा कि जी जो है वो किस तरह से मेरे बयानात को तोड़ मरोड़ के बयान किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मसला ये है कि खान साहब खुद ही बयान देते हैं, खुद ही बात करते हैं, और फिर वो इल्ज़ाम भी दूसरों पर लगा देते हैं। वो कहते हैं जी फ़लाँ जो है ना वो मुझे उनसे लड़वाना चाह रहा है, हालांकि बात खुद की होती है खान साहब ने। अभी जैसे हालिया दिनों में खान साहब ने जो बात की, उसमें जो भी उन्होंने जुमले इस्तेमाल किए हैं इदारे के लिए, इदारे के सरबराह के लिए, तो उसके बाद हम क्या देखते हैं कि वो कहते हैं जी पीटीएम लड़ाना चाह रही है तहरीक इंसाफ को फ़ौज से। भाई बात आप कर रहे हैं, ठीक है, जज ज़ेबा जो हैं मोहतरमा, उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेने की बात किसने की जलसे में? खान साहब ने की। उसके बाद जब उन पर तौहीन अदालत की कार्रवाई हो गई और उसमें उन पे कहा जा रहा है फ़र्द जुर्म आयद होगी, तो अब थोड़ी सी टोन उनकी बदल गई है। हालांकि जितने भी लोग थे वो यही कह रहे थे कि जी खान साहब को ये चाहिए कि वो माफ़ी मांग लें। ठीक है, खान साहब को ये चाहिए कि वो बग़ैर किसी जिसे कहते हैं ना कि बिला मशरूत, ठीक है, बग़ैर किसी मसले के आप माफ़ी मांग लें, अनकंडीशनल जिसे माफ़ी कहते हैं, कि मांग लो माफ़ी, भाई कुछ नहीं होता, इदारे हैं, आप बड़े बड़कपन का मुजाहरा करें आप। अब क्या हुआ, खान साहब जो जलसा हुआ गुजरांवाला में, उसमें जो मैंने देखा, मैंने सुना, खान साहब की टोन ही बदल गई है। खान साहब जो हैं वो तारीफ़ें कर रहे हैं जस्टिस अतहर मिन अल्लाह साहब की, और साथ में ये भी कह रहे हैं कि जी मैं इसलिए नहीं कर रहा कि मेरा केस लगा हुआ है। ठीक है, हालांकि वो कर इसीलिए रहे हैं। खान साहब कहते हैं कि जी मेरा जो है वो, मैं तारीफ़ें इसलिए नहीं कर रहा कि मेरा केस लगा हुआ है, वो अब चले मान लेते हैं वो शायद सच कह रहे हो, लेकिन आप जिस टाइम जिस मौके पे बात करेंगे, लोग तो आप पे जो तनकीद करने वाले हैं, आपके जो मुखालफिन हैं, वो तो यही कहेंगे ना कि देखो जी केस लगा हुआ है, अब आप तारीफ़ें कर रहे हैं जस्टिस अतहर मिन अल्लाह साहब की। तो टोन आज थोड़ी सी चेंज थी, थोड़े बदले बदले से मेरे सरकार जिसे कहते हैं ना नज़र आ रहे थे, और बाकी मामलात को लेके भी जिस तरह से उन्होंने बात की है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़ाहिर एक फ़ैसला करना है, इसमें कोई शक नहीं है। अब ये डिपेंड कर रहा था खान साहब पे, जो बातें वो जलसे में कर रहे हैं, वो तारीफ़ें जो जलसे में कर रहे हैं, अब वो साथ में ये भी कह रहे हैं जी मुझे बोलने का मौका नहीं दिया गया।
تو بھائی آپ کو تو پہلے پورا موقع دیا گیا تھا نا خان صاحب, آپ کے وکلا کو بھی دیا گیا, اور یقیناً کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی جس کو سوچ کر جو ہے وہ جج صاحب نے کہا ہوگا کہ نہیں بھائی ہم نے آپ کے وکلا کو سن لیا, جب انہوں نے کہا جی میں کچھ کہنا چاہتا ہوں عدالت میں. تو خان صاحب جو ہے جو باتیں جلسوں میں کر رہے ہیں جس طرح سے کریں وہ جا کے وہاں پر کر لیتے اور کہتے کہ ٹھیک ہے جی انکنڈیشنل معافی ہے, بات ختم ہو گئی. جب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا ارادہ نہیں تھا ان کے خلاف کوئی اس طرح کی بات کرنے کا, غیر ارادی طور پہ آپ نے کیا, تو اس کو آپ لکھ کے دے دیتے. مجھے خیر پوری امید ہے کہ جو 22 ستمبر ہے اس سے پہلے کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ضرور ہوگی, اور شاید ہو سکتا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ انکنڈیشنل معافی میں بھی مانگ لیں. بنتی بھی ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ کوئی چھوٹے نہیں ہو جائیں گے. بڑک پن کا مظاہرہ کریں اور جو غلطی ہو گئی ہے اس کو مان لیں. لیکن ٹون بہرحال آج خان صاحب کی جو کہہ رہے تھے نا, شاید سب یہ سوچ رہے تھے کہ اگریشن ہوگا, اور وہ تمام جلسے جو 5 مہینے سے وہ مختلف شہروں میں کر رہے ہیں, 8-9 بڑے جلسے انہوں نے شاید کیے ہیں, وہ سارے کے سارے یہاں پر منتج ہوں گے اور وہ کوئی بہت بڑا اعلان کریں گے, کوئی کال دے دیں گے, سب کچھ ہوگا. تو جناب خان صاحب نے کال تو کوئی نہیں دی, انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ جی آپ لوگ تیار رہیں. اب یہ کیوں کہا, ٹھیک ہے, یہ بڑے پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ ہے کہ خان صاحب نے یہ بات کیوں کی کہ جی میں نے اپنے تمام ڈسٹرکٹس والوں کو کہہ دیا ہے کہ جی آپ نے تیاری کرنی ہے, خواتین جو ہیں وہ بھی تیاری کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کو لاسٹ جب وہ نکلے تھے, آپ کو یاد ہوگا 25 مئی کو, ٹھیک ہے, کہ اس میں بہت ساری ایسی باتیں ہوئیں جو تشدد مبینہ طور پہ ہوا, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا, جو آنسو گیس کے شیل فائر کیے نہیں ہونے چاہیے تھے. لیکن خان صاحب کو یہ اندازہ ہو گیا کہ جی تیاری نہیں تھی, ٹھیک ہے. وہ تمام لیڈرز جو کہ خان صاحب کے ساتھ موجود تھے, اور وہ جو کنٹینر تھا اس پہ ساتھ وہ سیلفیاں بنانے کے چکر میں تھے کہ ہم نظر آ جائیں خان صاحب کو کہ ہم یہیں کھڑے ہیں, سب نے یہی تنقید کی اس وقت کہ جی ان لوگوں کو اپنے اپنے علاقوں سے لوگوں کو لے کے نکلنا چاہیے تھا. تو وہ آج بات خان صاحب نے کی ہے کہ جی تیاری کریں, ٹھیک ہے. یہ سمجھنے کی بات ہے, خان صاحب سب کو یہ کہہ رہے ہیں تیاری کریں, کیونکہ پچھلی دفعہ جب ہم آئے تھے ہم تیار نہیں تھے. تیاری کریں. تیاری کرنی کیسے ہے وہ شاید ابھی جلسے میں تو انہوں نے نہیں بتایا, لیکن وہ جو بھی ظاہر ہے جو ضلعی سطح پر یا جو پارٹی کی جو سطح پر ہے وہ لوگوں کو آگے بتائیں گے, بیان کریں گے. بہرحال جو جلسے ہیں نا وہ تو اب ہو گئے اینڈ. اب خان صاحب کیونکہ تھک بھی گئے, ظاہر ہے اتنے عرصے سے وہ فیلڈ میں تھے, میدان میں تھے, اب تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ ریسٹ کریں, اور ریسٹ کرنے کے بعد جو ہے نا وہ خان صاحب تازہ دم ہو کے نئی کمک کے ساتھ, نئے جذبے اور جوش کے ساتھ نکلیں. اور مین وائل ان کو یہ اندازہ ہو جائے گا, فیل آ جائے گی کہ اب ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے, کیونکہ 22 ستمبر سے پہلے اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو وہ ظاہر ایک امپورٹنٹ میٹر ہے جس میں اگر ان پر توہین عدالت, ظاہر اگر فرد جرم عائد ہوتی ہے 22 کو اور اس کے بعد ٹرائل چلتا ہے اور ثابت ہو جاتی ہے اور وہ کوئی ان کو نااہلی ہو جاتی ہے, تو وہ جو -1 والی بات ہے کہ جی -1, تو وہ تو ہو جائے گا -1. پھر اس -1 کے بعد کیا حکمت عملی ہوگی, کس طرح سے وہ معاملات کو لے کے چلیں گے آگے, اپنی پارٹی کو دوبارہ سے کیسے یکجا کریں گے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور جہاں تک انتخابات کی بات ہے, خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن سے یہ لوگ بھاگ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میں تو انتخاب میں حصہ لینا چاہ رہا ہوں. تو یہ بھی تو دیکھیں نا کہ آپ 9 حلقوں سے اکیلے لڑ رہے ہیں. اگر آپ نے 9 حلقوں سے اکیلے لڑنا ہے تو ظاہر سی بات ہے کل کو ایک ہی سیٹ پھر آپ رکھیں گے نا, جیت گئے آپ سارے کے, فرض کریں آپ 9 کی 9 سیٹ جیت جاتے ہیں, ایک ہی سیٹ رکھیں گے نا آپ, ہوگا کیا کہ جی ایک سیٹ جب آپ رکھیں گے تو باقی کی سیٹوں پر کیا ہوگا, پھر دوبارہ الیکشن ہوگا. تو یہ تو ایک سلسلہ چلتا رہے گا, ٹیکس پیئرز کا جو پیسہ ہے وہ تو اسی طرح برباد ہوتا رہے گا. تو الیکشن سے بھاگ صرف حکومت نہیں رہی ہے, الیکشن سے کسی نہ کسی طرح سے جو اس وقت دیکھا جائے تو جو کترا رہی ہے وہ تحریک انصاف بھی کترا رہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ڈیمانڈ وہ کر رہی ہے کہ جی آپ عام انتخابات کریں گے. بھائی عام انتخابات تو ہوں گے جو ضمنی انتخاب ہو رہا ہے اس میں تو آپ طریقے سے لڑیں, آپ آئیں کھڑے ہو جائیں, آپ بولیں گے ٹھیک ہے جی ہم 9 کی 9 سیٹوں پہ ہم اپنے نمائندے کھڑے کریں گے, وہ جیتیں گے جو بھی ہے. ظاہر وہ کہتے ہیں نا ہارڈ ٹائم دینا ہے, وہ ہارڈ ٹائم دینے کے لیے بھی خان صاحب کی اسٹریٹجی ہے. اور ایک اور بات کہ خان صاحب کو جو تھوڑا سا محتاط رہنا چاہیے اور ہونا چاہیے, بہت اس وقت پاکستان کے پاپولر لیڈر ہیں, بہت سی ان کی باتیں ٹھیک بھی ہوتی ہیں, بہت سی باتوں پہ تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن کم از کم جو ادارے ہیں, اور وہ ادارے جو کہ اس وجہ سے خاص کر پاک فوج ہے, وہ اس وقت بزی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سرحدوں کے علاوہ ان پر جو اس وقت انٹرنل ذمہ داری ہے, جو سیلاب زدگان کی مدد وہ کر رہے ہیں, اس وقت ان کا مورال ہائی کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت اگر کوئی ایک بیان, کوئی ایک بات, کیونکہ اگر وہ بھی کہیں نہ کہیں ان کے پاس بھی موبائل فون یا کوئی اسمارٹ فونز ہیں اور وہ بھی آپ کے بیانات جلد سے سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, تو ان کا مورال بھی ہرٹ ہوگا کہ وہ محنت کر رہے ہیں, وہ 4-4 فٹ پانی میں کھڑے ہو کے لوگوں کو کشتیوں میں بٹھا کے محفوظ مقام پہ منتقل کر رہے ہیں,
اور آپ انہی کے سربراہوں کو جو ہیں وہ ملائن کر رہے ہیں. تو یہ تھوڑا سا میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت جو میں بار بار کہتا ہوں کہ جی یہ وہ ٹائم شاید نہیں ہے پولیٹکس کا. بہت اچھا ہوا جلسے ہو گئے, ختم ہو گئے. اب نہ حکومت کو جلسے کرنے چاہیے اور نہ ہی تحریک انصاف کو. یہ میری ذاتی رائے ہے, اس سے کوئی بھی اختلاف کر سکتا ہے. اس وقت جو پرائرٹی ہونی چاہیے وہ صرف اور صرف یہ ہونی چاہیے کہ جی ہمیں جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کرنی ہے سنجیدگی کے ساتھ, سنجیدہ طریقے سے. ہمیں اس کے لیے مل کر ایک پیج پر آ کے یہ چھوڑ دے جی میں کاف لیگ سے تو فلاں نون لیگ سے تو میری یہاں حکومت نہیں ہے, میری سینٹر میں نہیں ہے. یہ سب چیزیں چھوڑ دیں. جو پرسنل گرجز ہیں وہ ابھی ایک سائڈ پہ رکھیں اور اس وقت صرف اور صرف جو ہے وہ سیلاب زدگان کی مدد کریں. دیٹ از دا اونلی تھنگ جو اس وقت سب کو یہ کرنی چاہیے.